اللہ کی طرف سے بڑی ایک ہم پہ مہربانی ہے مسلمانوں پہ کہ ہم کو اللہ نے اپنے اسما کے ذکر کی توفیق عطا کی اور ہمیں اس کی ہدایت دی اس کا سب سے بڑا فائدہ یہی ہے کہ ہم اس سے ایمان پہ رہتے ہیں اور ہمارا ایمان سلامت رہتا ہے ہم کو برائیوں سے بچنے کی توفیق ملتی ہے ہمیں شرک سے بدت سے نفرت ہو جاتی ہے ہمیں گناہوں سے نفرت ہو جاتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کے اسم کے ذکر کرنے کے بنیادی فوائد ہیں کہ ہمارا دل منور ہو جاتا ہے اور ہمارا سینہ کھل جاتا ہے اور ہم اسلام حقیقی معنی کو سمجھنے کے قابل ہو جاتے ہیں اللہ پاک کے نام کے برکت جو ہے وہ ہم پہ محیط ہو جاتی ہے اور اللہ پاک نے قرآن پاک میں یہ واضح طور پر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں پر سب سے بڑا سخت عذاب یہ کیا ہے کہ ان سے اپنا نام بھلوا دیا ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس آیت میں جو اللہ نے فرمایا ہے کہ انہوں نے اللہ کو بھلا دیا اللہ نے ان کو بھلا دیا تو یہ کس طرح ممکن ہوا تو آپ عیسائی سب سے بڑا مذہب ہے یہودی سب سے بڑا مذہب ہے ہندو سب سے بڑا مذہب ہے اور اس سے زیادہ جو ہندوستان کی آبادی ہے، زیادہ آبادی چائنا کی ہے وہاں پہ تقریباً نوے فیصد زیادہ لوگ جو ہیں وہ تو اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں وہ بیسیکلی ایتھسٹ ایسٹ رہی ہیں عیسائیوں عیسائی تو ایک مذہب ہے اس میں تو اللہ کا نام ہونا چاہیے لیکن عیسائیوں میں اللہ کے نام کا ذکر کا وجود ہی نہیں ہے گاڈ کہتے ہیں اللہ کو تو جو ان کی اصلی زبان ہے انجیل کی جس میں اللہ کا نام اللہ درج ہے جس میں اللہ کی صفات درج ہیں وہ ان کرسچنس کو ان عیسائیوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کا نام جو ہے اس میں موجود ہے وہ اللہ کے نام سے زیادہ عیسیٰ علیہ السلام کے نام کا ذکر کرتے ہیں جس اس کرائے جس اس کرائش کرتے رہتے ہیں اللہ کا نام جو ہے وہ بھول چکے ہیں اس کو گوڈ گوڈ گاڈ کہتے رہتے ہیں اپنی انجیل پر غور کرتے تو اس میں دیکھتے کہ اللہ کا نام اللہ ہی ہے اللہ نے ان سے اپنے ذکر کی توفیق ختم کر دی واپس لے لی اب ان کے پاس اللہ کے ذکر کی توفیق ہی نہیں ہے اللہ نے ان کو واضح گمراہی میں مبتلا کر دیا یہودی ہیں جیوز اب جوز میں بھی اللہ کے ذکر کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے ان کی ویب سائٹس دیکھ لیں اس میں سرچ کر لیں یہودیوں کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ ان کی تورات میں اللہ تعالیٰ کا نام کیا درج تھا یعنی اس سے بڑا اللہ کا عذاب اور کیا ہو سکتا ہے کہ جو یہودی ہیں وہ خود کو توحید پرست کہیں وہ خود کو اللہ تعالیٰ کی مقبول ترین قوم کہیں اور ان کو یہ بھی نہ پتا ہو کہ اللہ تعالیٰ کے نام کیا ہیں اللہ تعالیٰ کے اسما کیا ہیں انہوں نے بڑی مشکل سے اللہ کے نام کے اسپیلنگ درج کیے ہیں وائی ای ایچ ڈبلو ای ایچ یا لیکن وہ خود لکھتے ہیں کہ ہمیں خود پتا نہیں ہے کہ یہ جو اللہ کا نام کی اسپیلنگ ہمیں لکھیں اس کو پڑھنا کس طریقے سے تو اتنا یہودیوں پہ اللہ تعالیٰ کا سخت ترین عذاب ہے کہ ان کو پتا ہی نہیں ہے کہ اللہ کا نام کس طرح پکارنا ہے اللہ نے ان سے اپنا نام بھلا دیا ان کے پاس اللہ کا نام کا وجود ہی نہیں ہے اور یہودیوں کی ویب سائٹ پہ لکھا ہوا ہے یہودیوں میں قانون بن گیا تھا کہ اللہ کی ذات اتنی بابرکت ہے اتنی بڑی ہے کہ اس کا تو نام زبان سے لینا بھی گناہ ہے لو جی اب یہ حالت ہو گئی تھی ان کی اللہ کا نام لینا گناہ ہے تو انہوں نے اللہ کا نام لینا ہی چھوڑ دیا اور یہ سمجھ نہیں پائے کہ ان سے اللہ نے اپنے نام کا ذکر ہی چھین لیا ان کو موسا علیہ السلام کا پتا ہے ان کو ہارون علیہ السلام کا پتہ ہے ان کو سلیمان علیہ السلام کا پتا ہے ان کو داؤد علیہ السلام کا پتا ہے نہیں پتا تو اللہ کے نام کا نہیں پتا اللہ کے ذکر کا نہیں پتا عیسائیوں کو عیسیٰ علیہ السلام کا پتا ہے بی بی مریم کا پتا ہے جب علیہ السلام کے نام کا بھی پتا ہے نہیں پتا تو اللہ کے نام کا نہیں پتا تو اب آپ اندازہ لگا لیں اللہ جو چاہے کر سکتا ہے اللہ نے ان کی نافرمانیوں کے باعث ان سے اپنے نام کا ذکر چھین لیا ہندو مذہب دیکھ لیں جو ان کی زبان میں اللہ کے لیے نام مروج ہیں وہ ہیں ایشور پرمیشور پرماتما لیکن ان میں سے کوئی بھی ہندوؤں میں ایسا نہیں ہے جن کو ان کی عبادت کا پتا ہو کہ یہ اللہ کے اسماع ہے اللہ کی عبادت کرنی ہے اور وہ انسانوں کی عبادت کرتے ہیں ان کی عبادت میں مشغول ہیں رام کی عبادت کر رہے ہیں شری کرشن کی عبادت کر رہے ہیں ہو سکتا ہے کسی دور کے یہ انبیاء ہوں یا اللہ کے مقرب بندے ہوں لیکن عبادت تو انہی کی کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے اپنا نام چھین لیا اپنے نام کے ذکر کی توفیق چھین لی عیسائیوں سے چھین لی یہودیوں سے چھین لی اور پھر اب چائنا چلے جائیں رشیا چلے جائیں دوسرے ممالک میں چلے جائیں تو وہاں تو بت پرستی عام ہے چائنا اور رشیا میں تو خدا کا نام بھی نہیں لیا جاتا وہ دہریاں ہیں وہ ایتھیسٹ ہیں تو ان اللہ کے نام کا پتہ نہیں ہے یعنی سوائے مسلمانوں کے آپ دیکھیں کہ دنیا میں کوئی بھی مذہب کوئی بھی مسلک کوئی بھی طریقہ ایسا نہیں ہے جس میں اللہ کے نام کا ذکر ہوتا ہو تو اس سے آپ سمجھ لیں کہ اللہ کے نام کے ذکر کی کتنی بڑی افادت ہے اور اللہ جب جس سے ناراض ہوتا ہے اسے اپنے اسے مبارک اللہ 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 کا ذکر چھین لیتا ہے عیسائیوں کی جو, انجیل, جو عبرانی زبان میں اس میں اللہ کا نام اللہ لکھا ہے جو یہودیوں کی تورات ہے اس میں اللہ کا نام اللہ لکھا ہے تو اس سے ثابت ہوا کہ ہر مذہب میں جو بھی اس دنیا میں آیا ہے اس میں اللہ کا نام اللہ ہی ہے اللہ کا اس کے علاوہ اور کوئی نام نہیں ہے اور اللہ کا بابرکت نام ان سے چھین لیا گیا اور اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہم کو جو اللہ تعالیٰ نے یہ اسم مبارک کا ذکر عطا کیا ہے تو ہم پہ کتنی بڑی مہربانی ہے یہ آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا سب سے بڑا موجزہ ہے کہ پندرہ سو سال, سال گزرنے کے باوجود بھی ہمارے درمیان اللہ کا نام موجود ہے نہ صرف نام موجود ہے اور اسم ذات اللہ کے علاوہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے نام بھی ہمارے پاس بالکل محفوظ موجود ہیں اللہ کا عذاب یہ ہے کہ ہم اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائیں ان قوموں نے ان مذہبوں نے اللہ کے نام سے غفلت اختیار کی انہوں نے ایسی نافرمانیاں کی کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے اپنے ذکر کی توفیق چھین لی اپنا نام تک انہیں بھلا دیا تو آپ اور ہم اللہ کے نام کو یاد کرتے رہیں اللہ کو نام کو نہیں بھلائیں اللہ کا ذکر کرتے رہیں تاکہ ہمارا نام غافلوں میں نہ ہو یہی اللہ تعالیٰ کے نام کی برکت ہے جس کی وجہ سے ابھی تک قیامت نہیں آئی کیونکہ نبی پاک صلی اللہ نے ارشاد فرمایا اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک اس زمین پر ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا ہوگا نبی دوسرا تب ہی آتا ہے جب اس مذہب میں اللہ کا نام گم ہو جاتا ہے عیسائیوں میں جب اللہ کا نام گم ہو گیا اللہ کا اسم گم ہو گیا تو پھر نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا اور انہوں نے اس کائنات میں اللہ کا نام کا ذکر بلند کیا لوگ کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے مخلوق خدا کی خدمت کرو اللہ تعالیٰ تو اپنے حقوق معاف کر دے گا بندوں کے حقوق معاف نہیں کرے گا دین اور مذہب میں دونوں باتیں ضروری ہیں اب ہندو مذہب ہے سچ بولنا تو اس میں بھی ثواب کا کام ہے انسانیت کی خدمت کرنا تو ہندو مذہب میں بھی ثواب ہے عیسائیت میں بھی ثواب ہے یہودیت میں بھی ثواب ہے انسانیت کی خدمت کرنا جو کسی مذہب کو نہیں مانتے وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ سچ بولنا اچھا کام ہے تو جو اخلاقی اقدار ہے جو انسانیت کی خدمت کی بات ہے وہ تو تمام مذاہب میں اور تمام جو معاشرے ہیں جو تہذیبیں ہیں ان میں چیزیں متفق ہیں کہ اچھے کام کرنے ہیں ان میں اسلام میں فرق کیا ہے ان میں اسلام میں فرق یہ ہے کہ اسلام کے پاس اللہ کا نام ہے لا الہ الا اللہ کا نعرہ ہے ہمارے پاس اللہ کا ذکر ہے جو ان کے پاس نہیں ہے آج بھی ہمارے دل میں وہ جذبہ ایمانی وہ جذبہ حریت اور وہ جذبہ جہاد پیدا ہو سکتا ہے برائی کے خلاف و نفرت پیدا ہو سکتی ہے ہمارے اندر وہی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے جو ہمارے اکابرین کی تھی جو ان میں جوش و جذبہ تھا اگر ہم اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کا ذکر شروع کر دیں جس طرح وہ اللہ کا ذکر کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر کرنے کا طریقہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے کا طریقہ جو بزرگان دین نے ذکر قلبی کا طریقہ بتلایا ہے وہ یہ ہے کہ فجر کی نماز سے پہلے یا فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد؟ یا مغرب کی نماز کے بعد؟ یا عشاء کی نماز سے پہلے یا عشاء کی نماز کے بعد یا سونے سے پہلے دن میں دو مربع کرنا ہے صبح کا ٹائم کے دو اوقات ہیں تعداد کے ٹائم پہ کر لیں یا فجر سے پہلے کر لیں یا فجر کی نماز پڑھنے کے بعد کر لیں یہ ایک ٹائم ہوا دوسرا ٹائم کون سا ہے دوسرا ٹائم ہے شام کا عصر کی نماز کی بات کر لیں مغرب کی نماز کی بات کر لیں عشا کی نماز سے پہلے کر لیں یا عشا کی نماز کے بعد کر لیں یا پھر سونے سے پہلے کر لیں لیکن ٹائم ایک مقررہ ہو تو یہ جب ہم یہ ذکر کریں گے تو ہمارا دل منور ہوگا تو ذکر کرنے کا طریقہ کیا ہے ذکر کرنے کا طریقہ یہ ہے یہ ہے کہ آپ آنکھیں بند کر لیں اور پڑھیں اعوذ باللہ من شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفراللہ ربی من کل زنبی وعطوب علیہ پھر دلی دل میں کہیں اللہ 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 اور جب آپ ال کہیں تو آپ کو یہ محسوس کرنا ہے کہ آپ ال جو ہے وہ اوپر اٹھا رہے ہیں اور اس میں اللہ کے نام کے لام پہ شد بھی ہے کھڑی زبر بھی ہے تو اس سے مراد یہ ہے کہ آپ ال کو اوپر اٹھا کے چاہ رہے ہیں تو اس میں یہ محسوس کرنا ہے کہ آپ جب ال کو اوپر اٹھا رہے ہیں تو آپ کی روح جو ہے وہ آسمانوں سے اوپر چلی گئی ہے سدرت المنتہا سے اوپر چلی گئی ہے اور عرش پر پہنچ گئی ہے تو ال اللہ اللہ پر آپ کی روح اوپر پرواز کر کے عرش تک پہنچ گئی ہے آسمانوں سے گزر کے ممتاز سے گزر کے اور اللہ جو جب کہیں گے تو اس کی ضرب واپس کل پہ لگائیں گے تو اللہ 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 کی آنکھیں بند کے ذکر کرنا ہے اور بغیر زبان ہلائے دل میں کرنا ہے تو اس طرح آپ ذکر کریں گے تو صبح شام تو آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کچھ دنوں میں تبدیلی محسوس ہوگی اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے کل پہ یہ تصور کریں کہ قلب پہ اس میں اللہ لکھا ہوا ہے سنہرے حروف میں اور آپ کا قلب جو ہے وہ شیشے کی مانند ہے تو اس طرح آپ ذکر صبح شام کریں گے تو آپ بھی اللہ تعالیٰ کے ان بندوں میں شامل ہو جائیں گے جو گمراہ نہیں ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کے اس نام کے حقدار ہو جائیں گے کہ فض قرلی از غرو کم تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں وش قرلی والا تق فرون اور اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرو اور کفر نہ کرو ہم مسلمانوں پر اللہ کی یہ مہربانی ہے کہ ابھی تک ہمارے پاس اس میں اللہ موجود ہے اور ہم نماز پڑھتے ہیں اس میں اللہ سے شروع کرتے ہیں اس میں اللہ پہ ختم کرتے ہیں ہم جو بھی مختلف چیزیں پڑھتے ہیں اس میں اس میں اللہ موجود ہوتا ہے تو ہم آج سے اگر یہ محنت شروع کر دیں اور ذکر اللہ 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 شروع کر دیں ہمارے قلب منور ہو گئے تو ہم ایمان سے منور ہو جائیں گے ہمارا سینہ نور سے بھر جائے گا منافقت سے اور کفر سے باہر نکلا میری ویڈیوز دیکھنے کے کو دو فائدے ہوں گے پہلا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کا پتا چلے گا اور اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتا ہے یہ آپ کو معلوم ہوگا دوسرا آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ قرآن پاک سے علوم کیسے حاصل کیے جاتے ہیں قرآن پاک کو کیسے سمجھا جاتا ہے اور قرآن پاک سے کس طریقے سے ہم مسائل اخذ کر سکتے ہیں اس کا طریقہ بھی آپ کو آہستہ آہستہ پتہ چلا چلا جائے گا اور آپ کو یہ طریقے سے آپ قرآن فہمی بھی آپ کو ملے گی اور اس میں ہم صحیح احادیث بھی آپ کو بتائیں گے تو آپ کو صحیح احادیث کا پتہ چلے گا یعنی ایک طرف سے آپ کو اللہ تعالیٰ کے احکامات سے واقفیت ہوگی دوسری طرف آپ کو قرآن پاک اور حدیث کی بھی معرفت ملے گی محسوس کریں گے کچھ عرصے کے بعد کہ آپ کی قرآن فہمی اور حدیث فہمی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے آپ کا اسلام کی طرف محبت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے وہ آخر ان الحمد للہ رب العالمین